السلام علیکم بسال الله مش پاتا نیوز آواز ام فتولا هنون اسپا کا گلاشت موجود ہے سوسی کا گلاشت کے کی شیلی شہ بسات با خوبی علم کی حیا ماری چر گنی تقریبا مائی ما سپت ہمو کے کی شیلی شہ رس بہت زیاد بین کرو کو حیا اس میں کہ اوہ نے کی ہوا جن آیا کہ گرمی زیاد ہو ہمو کے کی شیلی شہ رس کام با ہو گئے اسپا باگی نکا چھترا کا اپر چھترا کا لوڑ چھترا ہے سٹوک کو ہدان سم مشکل کی کو سے گھر علاوہ ہمو کے کی تاریخ شیر ہمو کے کی پس منظر شیر ہے والا دی لودو سے شاید برار اس پاسو موجود ہے سور ہمو سار اس پا بشا گان سے کی حیاء کے کی ککلش شیر ہمو تاریخ کیا ہمو پاس منظر کیا آیا کیا ٹیما ہمو شیلی جام بین اور آیا جشن ککلش کیا ٹیما مناو کرون بین تمام تفصیلن اس پا ویورن سم شیر کو کیا ککلش کیا ٹیما جام شیلی بویا گار علاوہ آیا کی جشن ککلش مناو کرون بین اس کیا ٹیما بین گار علاوہ ہمو کیا پاس منظر ہمو کیا تاریخ آیا روی کیوں تے گونیان بہت زیاد روی ہاں سے شوق لکھونی آیا کی تکا کرکٹ کو گا فوٹبال کے ہے حوالہ کی تو پک تفصیل اس قغلش تی هیاش کی نبولت ریا بیکو او نو بیکو جنتی هیاش کی بنجار زمین تغنتی اش کی همون تو قغلش ری بیکو هیاش کی پوک کما ای مهینه یا جو مهینه با چاش بیان کی که وقت که آب بوشیک مشیک پای بینی آن سه پوک اوشی ای گن بوشیک کی نو بیان هدی اوش نو بیان بیکو بوشیک و جنتی هیا پوک سیلی اوش بی دیشی بیکو بوشی که وقت پای بیرون نه، اوچی گویان، اوچی کی کوش بین کیس با، هی اپریل 15 اپریل آگه نی تقریبا 5 زپاتی، همو شیلی اش کیاد، قاره چی وای ختم بینه، تو چه مومیجی یا جشن بایان پوک روی آگه گونیان اش کی بیکو، مختلف قسم خستی بله یا لکونیان، اتغنتی اش کی تقریبا مایلا، مایا بات آخری همو شیلی بیه، آخری، دیا تقاره چی وای آگه کیاس نمین، که هی کما بسو بچا شیلی ایمه نه جمعه نه شیلی لا بیکاز دی بوشی کما جه انت بیان بوشی نه بله بله پستی دو تری سال پستی هی دی اسم دیکو ان واتم ما بو جام جوز جگہ ما بو خوش دیکو واس کس ما ہے جگہ ہے ماحول مت بو جام سارے ہم چو ما شوق شیر کی تلنا ہے کہ کوئی اس کو جو تھا تو سی گتی اس سام دیکھو وانو گتی انی تھا کہ تو مت بو مزہ سارے دے بو جام جگہ اچ ماحول تے سفر رومبرا گتی اس ہاں رومبرا گتی اس ہوا نی رومبرا گتی اس سام بن جی اج کو ما چلا ہے کہ موسم ہے باہر ہوئے کو رمضان رمضان میں جو ہے کیا خاص مزہ نہ بہن ہے اج کو سب ہم جانے کی رمضان ہر جو تھے جام میلا بوئے جام ہے بوئے جام صفات بوئے ہاں کوسی کو تی پورا ہے سو کو سٹو کو مملا ہے بوئے ابھی فی الحال ہے رمضان میں جو فل فل بان کہ مزہ نہیں کی اچھا اچھا تو ہاں سے فوٹو موٹو گا تا ویڈو سو جاتا کو کیا رو فٹ بال ہے رو بس پے کو فوک ویڑو میرو اس سارے تم دا فوک بوچو دا وین تم مگا پو جام جام بو دا بتا جگہ ہے میں ابا تو کرا کی تیس سایا کیا کرو اس فٹ بال کرو اس کرکٹ اوا جو کھالاں کرو اس کرکٹ دی کرو اس فٹ بال بھی کا جنال کٹا کی تیس دی شویا ہا گٹو ما دوشے اچھا اچھا بس روزانہ کو میں دی روزانہ لا اس ہا پیشینو تے مائی کی تی فٹ بال کرکٹ کری بھی سی دی ابا تو کرا کی تیس اوا یار خونا کی تیس ہم گرا ہن دو درا اوا ہا بنیا ہل بمن اچھا بنیا دی دی ہم دان شمالیاں کرا چٹیاں بھی کو یا اس بھی کو گھومنا یار سبا رسنا اوا سبا رحمان کی دی اچھا کا گلاس تو شیلی و بارا فوٹ کے لو دوسا کالاش تو شیلی مگا ہا جو کو بو سی کی چترا را بو شیلی کالاش بو نمایان جگر کو بوس ہا ہش کی ہمو اور چھ ہش کی مے اخرہ پت بہ چوران جونو اخرہ پت بہ چوران بیکو ہیا ٹورسٹ بہت زیاد گونین وا گلیک دی ہنے سے ہنے سے کلو تو ہنے ٹورزم ہو اس پر چترا پروموٹ کر لیک بیکو ہتا گین دی تی امو ہنے سے کاندو کہ زیادہ زیادہ پروموٹ اتم اس پر بچے بوجا ہم کیا قسم پروموٹ کر ہنے سے ای ٹورزم ہو اس کی ہئی چالو ہوئی ہیا اس کی اکنامک کیا کی ڈیولپمنٹ بونین ہت بونی بیکو معاشی حالات بو بہتر بوئی رویا تغین دتی ٹورزم کی ہائی بوجام با تو کرا اوا بنیا کی تی اسم کلا شویرا شویرا دل ہے گروتان سی مدو دی روزانہ کو میں نہ اسپا اسپا روزانہ کو سن دی پریکٹس تے دی اچھا ہے کی تو پریکٹس کو ہے کی پریکٹس کو سن دی اچھا ہمو کیا کاگلاش تو کیا شیلیو والا لودت کیا کیا قسم شیلی ہے کیا قسم عام بندہ مزہ گانی کو بول کاگلاش ہر کھلا جگہ اچ اور جگہ ہے گتی انجوائے کو بو ہن سے لوڈ جگہ ہے فیملی گاندی کو بو ہے گتی کوسی کو بو شیلی جگہ Okay. Mm-hmm.